हमारे यहाँ जितने गद्दार मुसलमानों में पैदा हुए, मुसलमानों की तारीख में जितना साजिशी है, जितने कॉन्स्पिरेटर्स हैं, जितने पीठ पीछे खंजर का वार करने वाले हमारी तारीख में, मुझे तो और किसी मजहब की तारीख में दिखाई नहीं देती। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज डयाला जेल के दाखिली दरवाजे पे बानी पीटीआई की जो हमशीरा हैं अलीम खान और वकला के दरमियान शदीद तल्ख कलामी हुई। अलीमा खान जब जेल में अपने भाई से मुलाकात के बाद बाहर आईं तो गेट पे वकला से सख्त जुमलों का तबादला हुआ। अलीमा खान ने वकला से मुकालमा किया कि बानी पीटीआई से सिर्फ वही मुलाकात करेगा जिसको कोई जिम्मेदारी सौंपी गई हो, बगैर जिम्मेदारी के कोई वकील जेल के अंदर नहीं जाएगा। अच्छा, ये बिल्कुल एक सादा, बहुत ही सादा बात है। जेल हो या घर हो या व्हाटएवर, आप उसी को मिलोगे जिसको आप मिलना चाहते हो। बाकियों पे अगर आप पाबंदी लगा दें तो इसमें बुरा मनाने की जरूरत नहीं है। तो इमरान खान है, मेरे जैसा आदमी जो मुद्दत हुई घरों से बाहर ही, मैं घर से बाहर ही बहुत कम निकलता हूँ। और अगर कोई बंदा फोन करता है, उस अपना आने का टाइम बताता है, तो वो फिर गार्ड्स को पता होता है कि इतने बजे आना है। जो मुंह उठा के आ जाएगा वो तो गलत है। और ये बुनियादी तौर पे ये डिसेंसी का, मैनर्स का तकाजा है कि जब तक आप अपॉइंटमेंट नहीं लेते या आपको बुलाया नहीं जाता, बूथा उठा के जा घुसना ये जुहला का काम है, पढ़े लिखे लोगों का काम नहीं। और मुझे हैरत है कि बानी पीटीआई से वकला के साथ इस मसले पे मुकालमा हुआ। इस पे मुकालमे की जरूरत नहीं है। इमरान खान जिसको मिलना चाहे वो जरूर मिले, या अगर कोई मिलने का ख्वाहिशमंद है और उसको हुकूमत की तरफ से कोई पाबंदी उस पर नहीं है और इमरान खान की इजाजत भी है, वो जाए। बूथे उठा के चले जाना, ये हमारा कल्चर बहुत अजीबोगरीब है। हम बहुत ज्यादा बुनियादी जो डिसेंसी की बातें होती हैं उन पे भी लोगों को कहते हैं जी फलाना एरोगेंट है, फलाना यूं है, वो ऐसा नहीं होता। अच्छा, अलीमा खान ने नईम पंचोता से सख्त सवालात किए कि वो बुशरा बीबी के फोकल पर्सन है, किस किस से मुलाकात कर रहे हैं। इस पर नईम पंचोता बताएं। इस पे अलीमा खान ने उनको शट अप कॉल दी। दुरुस्त बात है। प्रॉब्लम है हम लोगों का, मुसलमानों की तारीख में जितना साजिशी है, जितने कॉन्स्पिरेटर्स हैं, जितने पीठ पीछे खंजर का वार करने वाले हमारी तारीख में, मुझे तो और किसी मजहब की तारीख में दिखाई नहीं देते। अवाइल अरबों से लेके आज के पाकिस्तानियों तक, सवाए इसके ये जमीर फरोशी और मर्दम फरोशी के बराबर है। सिंपल स्ट्रेट चलो, सीधे चलो, लेकिन नहीं, हमारे यहाँ इस बात का न कल्चर है, न ट्रेडिशन है, न रिवायत है। हमारे यहाँ जितने गद्दार मुसलमानों में पैदा हुए हैं, मैंने मुसलमानों की तारीख तो जाहिर है, मैं आई हैपन टू बी ए मुस्लिम माई सेल्फ, बड़ी दिलचस्पी से पढ़ी है, तो बाकियों की भी पढ़ी है। इतने गद्दार कभी किसी, आप ऐसे करें, चले मैं आपको किसी लंबे चौड़े इम्तिहान में नहीं डालता। ये जो 2-3 सीरियल्स चल रहे हैं सलाहुद्दीन अय्यूबी के हवाले से, ठीक है, एक पहले चला अर्तगल के हवाले से, दूसरा उस्मान गाजी उनके बेटे के हवाले से, आगे ओरहान है, ये है, वो है। तो मैं टर्क्स की हिस्ट्री में मैं इतना इंटरेस्टेड हूं और था कि जब मैं पहली बार टर्क गया हूं तो जो हमारे मेजबान थे उन्होंने मुझे इधर उधर को बताना शुरू किया, तो मेरे मुंह से निकल गया, कहना नहीं चाहिए था, मुझसे वो गलती हुई। तो मैं जो कोई जज्बाती हो रहा था बहुत, तो मैंने उन्हें कहा, मैंने कहा जी आप मुझे अपनी तारीख के बारे में ज़रूर बताएं, लेकिन ये ज़हन में रखें कि मैं आपसे कम नहीं जानता।
اچھا، ٹرکس چونکہ باحیا ڈیسنٹ لوگ ہیں، وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھ کے مسکرائے. وہ گولن موومنٹ کے آدمی تھے جن کے جو سربراہ ہیں فتح اللہ گولن، کچھ عرصہ پہلے وہ ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے. وہ بینڈ ہے آرگنائزیشن ٹرکی میں. اچھا، اس کے بعد ہم نے سفر شروع کر دیا مختلف کونیاں وغیرہ ادھر ادھر شہر میں. خود استنبول کے اندر 2-3 جگہ پہ انہوں نے جو بات کی تو میں نے بڑا پولائٹلی بڑا ہمبلی کہا کہ یہ ایسے نہیں، کتابوں میں نے پڑھا، یہ تو ایسے. حیرت زیادہ رہ گئے وہ لوگ. سو میں ان کے بارے میں، خود ٹرکس آٹومن امپائر 615-20 سال حکومت 3 کانٹیننٹس پہ، مذاق نہیں، یہ کسی مسلمان کو نصیب نہیں ہوا. یہ لیول 600+ ایئرس 3 کانٹیننٹس پہ حکومت. تو گورے کہا کرتے تھے کہ جہاں سلطان سلمان کے گھوڑے کی ٹاپ پڑ جائے وہ ملک اس کا ہوا. یہ اس طرح کا تھا. اچھا، پھر جو خیر الدین باربروسا یا باربروس، ترکی زبان میں خے نہیں ہے، وہ خیر الدین کہتے ہیں. خیر الدین بہت بڑا نیول چیف تھا. تو ان کے بارے میں یورپینز کہا کرتے تھے کہ سمندروں کی لہریں اس سے پوچھ کے چلتی. اتنا بڑا وہ لیول تھا. تو ہمارے ہاں اعلیٰ ترین لوگ بھی رہے اور گھٹیا ترین لوگوں کی بھی کمی. یہ ہمارے ہاں جو ٹیپو، نواب سراج الدولہ، یہ وہ سارا جو کچھ ہے وہ آپ کے سامنے. مغلوں کے اندر بھی یہ سب کچھ چلتا رہا. تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب والی کے مابین ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آئی ہے کہ دونوں کے وفود کے مابین بہت انتہائی خوشگوار بات چیت ہوئی. اپوزیشن اتحاد کے معاملے پہ ہونے والی اس ملاقات میں پی ٹی آئی نے JUIF سے الائنس کے لیے TORs طلب کیے، جس پہ جمعیت کے رہنماؤں نے TORs پر پارٹی کے امیر مولانا فضل الرحمان سے مشاورت کے لیے وقت مانگ لیا. اللہ کرے کہ PTI اور فضل الرحمان جو ہے، ان کی جمعیت علماء اسلام جو ہے، یہ کسی نتیجے پہ پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں، چونکہ یہ ملک کے لیے ایک اچھا شگون ہوگا. تو وہ کریں گے. مانی PTI سے مشاورت. جو خبر آئی ہے سائڈ پہ کہ عمران خان چاہتے ہیں کہ ملک کی صورتحال پہ مولانا فضل الرحمان گرینڈ اپوزیشنل الائنس کا حصہ بنے. تاہم اب یہ تاہم کے آگے گڑبڑ ہے، بے وقوفی ہے. تاہم JUIF سے اتحاد انتخابی نہیں سیاسی ہوگا. او بھائی، سیاسی سزاب سے نکلو گے تو انتخابات تک نوبت جائے گی. سیاسی کے بینیفیشری تو صرف آپ ہو، انتخابی کے وہ بھی ہوں گے تو کوئی بات نہیں. گیو اینڈ ٹیک سیکھو. اگر تمہیں کوئی 2-4 نشستیں مولانا کو دینی پڑتی ہیں تو بالکل دو. یہ عجیب و غریب مائنڈ سیٹ ہے. میٹھا میٹھا ہاپ پہ کڑوا کڑوا تھو. آئی ڈونٹ نو کون لوگ ہیں جو وہاں عمران کو ایڈوائز کر رہے ہیں. وائی شوڈ دے گو فار اے پولیٹیکل ارینجمنٹ اونلی؟ وجہ یعنی اس کے بینیفیشری تو آپ ہوں گے. کیونکہ آپ کی پارٹی میں تو کوہرام مچا ہوا ہے، بندہ بندے کا دشمن ہے، ہر بندہ دوسرے کو خنجر مار رہا ہے، گھونپ رہا ہے. ان کی اسٹرینتھ سے اگر کل نوبت آتی ہے انتخابی نئے انتخابات کی، جو کہ ملک کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، تو اس پہ اگر آپ کر لیتے ہو تو ادروائز مولانا کا دماغ خراب ہے بھائی. وہ صرف سیاسی کیوں کریں گے بھائی؟ ان کی توقع ہوگی تو میرے ایک اچھے پارٹنر کی طرح، ایسوسیٹ کی طرح ان کو اکاموڈیٹ کریں. لیکن بہرحال یہ آپ کا مسئلہ ہے. میں تو ایک عام پاکستانی کے طور پہ مشورہ ہی دے سکتا تھا، وہ میں نے دے دیا ہے. اگلی بات ہے کہ جی PTI ترجمان شیخ وقاص اکرم نے جھوٹے، بے بنیاد اور توہین آمیز بیانات دینے پہ فواد چودھری کو 1 ارب روپے ہرجانے کا نوٹس بھیج دیا ہے. شیخ وقاص نے کہا ہے کہ فواد چودھری 14 روز میں معافی مانگے ورنہ قانونی کارروائی شروع کی جائے گی. کر لیں. ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، نوبت کہاں تک پہنچ گئی ہے.
اور تو اور چینی کی قیمتیں رمضان المبارک میں کہاں سے کہاں چلی گئی. اب ایک نئی بدماشی ہے, اب یہ امپورٹ ہوگی. کھبا ٹوٹل شوگر انڈسٹری ہی پاکستان کو چلا رہی ہے, سچی بات پوچھیں. یہ معافی مانگیں یا آپس میں لگے ہوئے کو مل جل کے کر لو, کو عدالتوں تک نوبتیں پہنچی نہیں. بہرحال آخری